الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، وعلى آله وصحبه، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سامعين مكرم هماري قفتقوا إمام محمد بن عبد الوهاب تميمي رحمه الله رحمة واسعة كما يناس كتاب الأصول السلاسة برجاريه كتاب كي أصل موضوعه سببها بطار مقدمة إمام محمد بن عبد الوهاب تاميمي رحمه الله نه، أربع زروري مسائل كتذكرة جنكي تفصيل همنا بيانكي كي، فلأونه مزيد تين أسي أمور كنيشان دهيكى جو بہت ضروری تھے پھر ان کی تفصیلات سے آگاہی حاصل کرنے کی ہم نے کوشش کی گزشتہ مجلس میں ہم نے اصل موضوع کا آغاز کیا تھا الاصول السلاسہ تین بنیادی اصول جن کے متعلق گفتگو کرتے ہوئے ہم نے اللہ حضر الجلال کی معرفت کے متعلق گفتگو کی تھی اور اس زمن میں ہم نے یہ بیان کیا کہ اللہ حضر الجلال جو کہ رب العالمین ہے تو رب کا معنی اور مفہوم کیا ہے قرآن مجید میں ربوبیت کی حقیقت کیا بیان کی گئی ہے اور توحید ربوبیت کی تفصیل پیش کی تھی اسی طرح اللہ حضر الجلال کا یہ جو مبارک نام ہے الرب رب اس پر ایمان لانے سے انسان کو ثمرات کون سے نصیب ہوتے ہیں اس پہلو پہ بھی ہم نے تفصیلی گفتگو کی اور پھر وہ مبارک دعائیں جن کا آغاز رب بنا سے ہوتا ہے اور اللہ حضر جلال نے اسے قرآن کا حصہ بنایا ہے ان کے متعلق بھی ہم نے گفتگو کی آج کی اس مجلس میں ہم اللہ حضر جلال کی معرفت کا طریقہ کیا ہے اور عبادت کا مفہوم کیا ہے اور عبادت کی کون کون سی اقسام ہے اس کے متعلق گفتگو کریں گے اور انہی چیزوں کے متعلق امام محمد بن عبد الوهاب تمیمی رحمه الله رحمه واسعه فرماتے ہیں فاذا قيل لك بما عرفت ربك جب تم سے کہا جائے کہ تم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا فقول تو تمہیں یہ کہنا چاہیے بھی آیاتی ہی وہ مخلوقاتی ہی میں نے اللہ حضر الجلال کو اس کی نشانیوں سے اور اس کی مخلوقات کے ذریعے پہچانا امین آیاتی ہی الليل والنهار والشمس والقمر اور الجلال کی نشانیوں میں وَمِن مَخْلُوقَاتِهِ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرَضُونَ السَّبْعُ وَمَنْ فِيهِنَّ وَمَا بَيْنَهُمَا اور اللہ حضر جلال کی مخلوقات میں سے ساتوں آسمان ساتوں زمینیں ان کے اندر موجود جو اللہ حضر جلال کی مخلوق ہے اور ان دونوں کے درمیان جو بھی موجود اشیاء ہیں یہ سب کی سب اللہ حضر جلال کی وحدانیت کی دلیل ہے پھر امام محمد بن عبد رحمه الله رحمة واسعة إتنى بات كهنى كبات كهنين والدليل قوله تعالى اسكي دليل الله فرمان ہی فرمانه ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون الله جل جلاله في النشانيو م سرات هي و دن ہے اور سورج ہے اور چاند ہے لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله تم سورج کو اور چاند کو سجدہ نہ کرو بلکہ اس رب کو سجدہ کرو جس نے سورج اور چاند کو بنایا ہے کن تم عیا تعبدون اگر تم اللہ کی ہی عبادت کرتے ہو وقول تعالی پھر امام محمد بن عبد تمیمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اور اللہ حد الجلال کا یہ فرمان بھی اس کی دلیل ہے انب کم اللہ الدی خل قسمہ تھی ولا فی صدی بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو چھے روز میں پیدا کیا ثم استوى على العرش پھر وہ عرش پر قائم ہوا بلند ہوا يُغشّي الليل النهار يطلبه حسيسًا چپادتا ہے رات سے دن کو اس طرح کہ وہ اس والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره اور سورج اور چاند اور دوسرے ستاروں کو پیدا کیا ہے جو اللہ حضر الجلال کے حکم کے تابع ہے لَهُ الْخَلْقُ المر تَبَارَكَ اللَّهُ رب العالمین یاد رکھو اللہ ہی کے لیے خاص ہے خالق ہونا اور حاکم ہونا بڑی خوبیوں سے بھرا ہے اللہ رب العالمین بڑی ہی خوبیاں والا ہے اللہ سبحانه وتعالى جوك رب العالمين امام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رحمه واسعه انہوں نے اللہ جَلَالٍ کی ربوبیت کو سمجھانے کے لئے سوال بھی پیش کیا اور پھر اس کا جواب بھی دیا یہ خصوصی امتیاز ہے علماء کا کہ علماء جب بھی بات کرتے ہیں تو اس کو دلائل سے مزین کرتے ہیں اور وہ دلائل جنہیں اللہ رسول جلال نے وحی بنا کر قرآن کی صورت میں نازل کیا ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر پر حدیث کی صورت میں جاری کیا ہو تو اللہ حض جلال کی معرفت کے حوالے سے امام محمد بن عبد نے جو سوال کیا کہ کیسے جانتے ہو تم اللہ حضر جلال کو تو اسے جواب دیا جائے گا اللہ کی نشانیوں سے اور اللہ تعالیٰ کی مخلوقات سے پھر اس کے ساتھ دلیل پیش کی ہے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ حضر جلال کی معرفت سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ امام محمد بن عبد الحاب رحمہ اللہ نے اللہ کی معرفت کے دو بنیادی طریقے بیان کر دیے پہلا طریقہ یہ ہے تعالی یہ دو عباد و فلقرآن علا اللہ حضر جلال کی کلام کو پڑھا جائے تو سمجھ آتی ہے کہ مالک الملک اپنی عبادت کی طرف اپنی مخلوق کو بلاتے ہیں دو طریقوں سے پہلا طریقہ النظر فی مفعولاته من اصناف المخلوقات وہ الموجودات وهذه دی آیات اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دو ہیں پہلی نشانی آیاتِ مشہودہ گواہی دینے والی وہ نشانیاں جو اللہ حضر الجلال کی وحدانیت کی گواہی دیتی ہیں اللہ حضر الجلال نے ہزاروں مخلوقات جن کا استقصاء انسانی طاقت سے باہر ہے اتنی مخلوقات پیدا کی ہیں اور اتنی موجودات ہیں اس دنیا کے اندر ان کے ذریعے اللہ جلال کی معرفت حاصل کرنا اور دوسری نشانیاں جنہیں آیاتہ المسموعہ کہا گیا ہے کہ اللہ حضر جلال نے جو قرآن میں نشانیاں اتاری ہیں انہیں سنا جائے انہیں پڑھا جائے ان میں تدبر کیا جائے ان کو آیات المسموع کہا گیا ہے تو اللہ حضر جلال کی معرفت دو بڑی نشانیوں کے ذریعے سے ہو سکتی ہے روے زمین پر گواہی دینے والی یہ موجودات مخلوقات اور دوسری نشانی اللہ حضر الجلال نے جن کو وحی بنا کے کتاب کی صورت میں اپنے محبوب پر اتار دیا ان میں غور و فکر کر کے ان کے مفاہیم اور مدعا کو سمجھ کر انسان اللہ حضر الجلال کی معرفت کی طرف جاتا ہے <تصفح> اور اگر غور کیا جائے تو پہلی نشانی یا اللہ حضر الجلال کی معرفت کا پہلا طریقہ وہ دوسرے طریقے کی صداقت کی دلیل بن جاتا ہے جو آیات انسان قرآن مجید میں پڑھتا ہے سمجھتا ہے اللہ حضر الجلال کی مخلوقات کا جو تذکرہ قرآن نے بھی کیا ہے تو وہ موجودات جب انسان کی آنکھوں کے سامنے ہوتی ہیں وہ مخلوقات جب انسان کی آنکھوں کے سامنے ہوتی ہیں تو حقیقت میں اللہ حضر الجلال کی آیات کی صداقت کی بہت بڑی دلیل بن جاتی ہے اس لیے اللہ حضل الجلال نے قرآن مجید میں فرمایا ہے سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق اولم

یہاں تک کہ یہ بات واضح ہو جائے کہ اللہ حضر الجلال کی ذات حق ہے اولم یک ربق ال شہین شہین کیا یہ کافی نہیں ہے کہ اللہ حضر الجلال تو ہر چیز پر گواہ ہے اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن حق ہے اور اللہ سبحانہ ہو تعالی اس حق کو واضح کرنے کے لیے انہیں مشہود نشانیاں بھی دکھائیں گے اور مطلوع نشانیاں جو ہیں ان کی تلاوت کرنے پر رغبت دلائیں گے انسان یہ آیت پڑھتا بھی ہے اور سینکڑوں نشانیاں اپنی آنکھوں سے دیکھتا بھی ہے کتنے کتنے بڑے پہاڑ اور پہاڑی سلسلے اور کس قدر آج تو اللہ حضر جلال کی وحدانیت کی صداقت کے لیے اللہ نے دلائل پیدا کر دی ہے یہ ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے جہاز یہ سب اللہ حضر الجلال کی دی ہوئی عقل کا نتیجہ ہے یہ اسی کی توفیق ہے اور جب انسان ان دو نشانیوں پہ غور کرتا ہے مشہود نشانیاں اور متلو نشانیاں یا مسموع نشانیاں جن کو ہم سنتے بھی ہیں تلاوت بھی کرتے ہیں جیسا کہ قرآن مجید تو ان دونوں کو اگر جمع کیا جائے تو سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک اللہ حضر جلال کے ناموں کے معنی کو نہیں سمجھتے اور پھر اس کا تعلق مخلوق کے ساتھ کیسے ہے جب انسان اللہ حضر الجلال کے عوامر کو سمجھتا ہے اللہ حضر الجلال کی نواحی کو سمجھتا ہے اور ساتھ اسے یہ یقین ہوتا ہے کہ جو اللہ کے فیصلے ہیں وہی نافذ ہونے ہیں تو پھر انسان ایمان میں آگے بڑھتا ہے اور اللہ حضر جلال کے فیصلے جو کچھ کونی ہیں اور کچھ شرعی ہیں اللہ جلال کے فیصلے ہی نافذ ہونے لیکن یہ سارے کے سارے فیصلے اس وقت تک سمجھ میں نہیں آ سکتے جب تک انسان کتاب و سنت کو نہیں پڑھتا قرآن مجید کو اور حدیث رسول کو جب تک انسان نہیں پڑھتا تدبر نہیں کرتا اس وقت تک نہ تو اپنے فکر کی تحریف اور انحراف سے بچ سکتا ہے نہ تکلفات سے بچ سکتا ہے جیسا کہ متکلمین نے تکلف بڑھتا اور نہ ہی شیطانی وساوس سے بچ سکتا ہے جیسا کہ بعض لوگ ان وساوس میں آ کے اللہ کے نام اور اللہ جلال کے صفات کا بھی انکار کر دیتے ہیں قرآن پڑھنے سے ہمیں پتا چلے گا حدیث پڑھنے سے ہمیں سمجھ میں آئے گی بات کہ اللہ حضر الجلال وہ قیوم ہے وہ ہمیشہ سے قائم ہے اور ہمیشہ قائم رہے عالن علی خلق وہ اپنی تمام مخلوق سے بلند ہے فوق سماواتی ہی سات و آسمانوں سے بھی بلند ہے ذات کے اعتبار سے مستبن على عرشه ابن عرش پر هى يأمر وينهى وحكم بي ديتا هى نيكى ومنى بي كرتا هى ويدبر الامر بورى كائنات کی تدبير ويهى كرتا ويرسل الرسل وينزل الكتب اللہ حض الجلال ہی ہیں جو رسولوں کو مبعوث کرتے ہیں، کتابوں کو نازل کرتے ہیں یوحی و وَيُسِيب و وَيُسِيب و و و وہ زندہ بھی کرتا ہے وہ مارتا بھی ہے عجر و ثواب سے بھی نوازے گا اور سزا بھی دے گا و وَيَغْضَب و وہ راضی بھی ہوتا ہے اور غزبناک بھی ہوتا ہے ويعطي ويمنع وہ عطائیں بھی کرتا ہے اور ويعز ويذل وہ عزت بھی دیتا, <وَيُزِل> بھی دیتا, بھی دیتا ويخفض ويرفع وہ کسی کو بلند کرتا ہے کسی کو ويسمع ويرى ويعلم السر واخفى وہ ہر ایک کی ندا کو پکار کو سنتا بھی ہے اور ہر ایک چیز کو دیکھتا بھی ہے وہ مخفی سے مخفی اشیاء کو بھی جانتا ہے موصوفاً بکل کمال منزہاً عن کل عیب ہر صفت کمال سے متصف ہے اور ہر عیب سے منزہ اور مبرہ ہے لا الہ غیرہ اسك سوا معبود ولا رب سِوَاهُ ولا رب سِوَاهُ اس کے سوا کوئی بھی کرنے والا نہیں فلا حَرَكَةٌ ولا سكون ولا نفع ولا ضر ولا عطاء ولا منع ولا قبض ولا بسط الا بقدرته وتدبيره وأمره. دنیا کے اندر کوئی بھی حرکت اور سکون نفع اور نقصان عطا اور محرومی کسی چیز کو کھولنا اور کسی چیز کو بند کرنا یہ اللہ حضر الجلال کی قدرت اس کی تدبیر اور اس کے حکم کے بغیر ممکن نہیں ہے قرآن مجید پڑھنے سے یہ بات سمجھ آتی ہے اسی طرح حدیث پڑھنے سے انسان کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح صحابہ کرام کو اللہ حضر جلال کے بارے میں یہ چیزیں سمجھا دی تھی کس طرح عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا یا غلام انی کے کلمات احفظ اللہ یا بچے میں آپ کو یہ چند کلمات سکھانا چاہتا ہوں تم ان کی حفاظت کر لینا اللہ تیری حفاظت کرے احفظ اح فولہ ہے تم ان کی حفاظت کر لینا جہاں بھی جاؤ گے اللہ کی رحمت کے سائے تلے ہوگے تو پھر آپ نے کلمات کیا سکھائے تھے استعن باللہ ولا تعجزن اللہ حضر جلال سے مدد مانگنا اور کسی چیز کو مستحیل اللہ حضر جلال کے بارے میں نہ سمجھنا اللہ آدم سے وجود دینے والے ہیں اس کے سامنے کوئی چیز مستحیل نہیں ہے یہ مستحیل کا کباب انسانوں کے سامنے ہوتا ہے یہ چیز نہیں ہو سکتی یہ انسانی ڈکشنری کے الفاظ ہیں اللہ حضلال تو فعال لما یرید جو وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے اس کے ہی فیصلے نافذ ہوتے ہیں کیونکہ پوری کائنات کا احاطہ کرنے والا اور پوری کائنات کی تدبیر کرنے والا کیا اس پوری کائنات کو عدم سے وجود بخشنے والا بھی وہی ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لو ان الأمة اگر امت اس بات پہ اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء جمع ہو جائے کہ تمہیں نفع دینا ہے تو ساری دنیا مل کے بھی نفع نہیں دے پائے گی جب تک اللہ کا فیصلہ نہیں ہوگا ولو انهم اجتمعوا عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ ساري دنيا جمع جائي نقصان داني كريه تو نقصان جبتك جب الله عز وجلال کا فیصلة تمالك تو مالك الملك مُتعلق اس کی ربوبیت کے متعلق اس کے اسماء و صفات کے متعلق اس کی علوہیت کے متعلق جب تک انسان قرآن و سنت کو نہیں پڑھتا اس وقت تک اسے صحیح آگہی نہیں ملتی بعض علماء کا یہ کہنا ہے اِنَّ من اہم ترقی الموصل الى معرفه الله سبحانه وتعالى هو التدقيق في حقيقه النظم والتناسق السائد على اجزاء هذا الكون. سبسه اهم طريقه هي ان كائنات كل شيء في دقه كده ساتھ देखिए الله نے اس کو كس عدل کے ساتھ کس نظام کے ساتھ جوڑا ہے کہ ایک ذرہ برابر بھی اس میں فرق نہیں آتا اور انسان جتنا بھی جتن لگا لے اللہ حضر جلال کی تخلیق میں کوئی خلل اور نقص ثابت نہیں کر سکتا خاصی اللہ نے قرآن مجید میں دعوت دی ہے آسمان کی طرف دیکھو کوئی شگاف نظر آتا ہے اگر نظر دھندلا گئی ہے تو ایک مرتبہ پھر دیکھ لو نظر ذلیل ہو کے واپس آئے گی خواب و خسران ہو کے واپس آئے گی لیکن اللہ حضر جلال نے جو آسمان بنائے ہیں ان میں کوئی بھی کمی یا کوئی بھی خل اور نقص ثابت نہیں کر سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو صحابہ کرام کو یہ باتیں سمجھائیں وہ قرآن کو جس طرح سنتے سمجھتے اور ساتھ اللہ حضور جلال کی کونی نشانیوں کو دیکھتے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا اصفہانی بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کے کہنا ہے اول فرض فرضہ اللہ علی خلقہی معریفت مخلوق پر سب سے بڑا فرض یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے خالق کی معرفت حاصل کرے فَإِذَا عَرَفَهُ النَّاسُ عَبَدُوهُ جب تک اللہ حضلجلال کی معریفت نہیں ہوگی اس کی عبادت کیسے کریں اس لیے اللہ حضر الجلال نے قرآن مجید میں فرمایا فَعَلِمَ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ فَعَلِمَ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ جاني معرفت حاصل کیجیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں آیت کی روشنی میں ہر مسلمان پر ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ حضر جلال کے ناموں کو سمجھے ان کے معانی کو سمجھے ان کی تصویر سے واقف ہو تو اللہ حضل جلال کی عظمت کو جب پہچان لیں گے تو ان کے دل میں اللہ کی عظمت پیدا ہوگی دنیا میں بھی دیکھی نا آپ دنیا میں جب کسی سے معاملہ کرنے لگتے ہیں تو اس کا نام جانتے ہیں اس کی کنیت سے واقفیت حاصل کرتے ہیں اس کے والد کا نام اس کے دادا کا نام ہر چھوٹی بڑی چیز کے متعلق معلومات اکٹھی کرتے ہیں تو اللہ حضر جلال تو ہمارے خالق ہے رازق ہے مالک ہے اسی نے تو یہ سینکڑوں اور ہزاروں اور لاکھوں نعمتیں ہمارے لیے یہ بنائی ہیں اور اسی کی رحمت کے ہم متمنی ہیں اس کے عذاب سے ہم ڈرتے ہیں اللہ ہمیں محفوظ فرمائے تو کیا یہ حق نہیں ہے کہ ساری کی ساری زندگی کی جملہ نعمتوں کا جو مالک ہے اس کا تعارف حاصل کرے یہ ہماری زندگی کا ہر پہلو جس کے ہاتھ میں ہے اس کی معرفت حاصل کرے کیا یہ ضروری نہیں ہے؟ امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ اس لیے فرماتے ہیں اس معرفت کو حاصل کرنے کے لیے آپ قرآن کھول کے بیٹھیے جب قرآن کھول کے بیٹھیں گے وَقَد تجل اللہ فیه لعباده بصفاته آپ کو اللہ حضل جلال کی اپنی بندوں کے سامنے جو تجلیات ہیں وہ ظاہر ہوں گی فتح تجل فی صِفَاتٍ الہیہ ولا ولال کتنی ہی آیات کو پڑھنے سے اللہ حضل جلال کی صفت علوہیت جو ہے کہ عبادت کے لائے کی وہ حضات ہے اللہ حضر جلال کی عظمت واضح کریں گی آیات اللہ حضر جلال کے جلال کو واضح کریں گے نتیجہ کیا نکلے گا یہ <ścieesh> قرآن پڑھنے والا اپنا سر اور گردن جکانے کے لیے فوراً تیار ہو جائے گا دل کھینچا چلا جائے گا اس ہستی کی طرف آوازیں مدم ہو جائیں گی اور گمنڈ اور غرور اور تکبر اس طرح پگل جائے گا انسان کا جس طرح پانی میں نمک پگل جاتا ہے لیکن کب جب قرآن کی ان آیات کو سمجھیں گے فہم حاصل کریں گے جن میں اللہ جلال کی ان صفات کا تذکرہ ہے جو اللہ کی عظمت و جلالت پہ دلالت کرتی وَتَارَتًا يَتَجَلَّ فِي صِفَاتِ الْجَمَالِ وَالْكَمَالِ قرآن کو کھول کے پڑھیں گے تو کتنی ایسی اللہ حضر الجلال کی صفات سے واقفیت ہوگی جو اللہ حضر جلال کے جمال و کمال پہ دلالت کرتی ہے کمال کے اللہ کے نام ہے اور صفات کا جمال اس سے مترشے ہوگا اور اللہ حضر الجلال کے افعال کتنے خوبصورت ہیں جو اس بات پہ دلالت بھی کریں گے کہ اللہ حض الجلال جیسی کوئی بھی کامل ذات نہیں ہے نہ اس جیسی کامل صفات کسی کو ہو سکتی ہیں نتیجہ کیا نکلے گا انسان کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جائے گی یہ دل اس ذات کے ساتھ جڑ جائے گا جس نے پیدا کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہی قرآن ہی تو پڑھتے تھے جس سے ان کو اللہ کی معرفت ملی جب یہ ساری کی ساری آیات پڑھیں گے تو انسان پڑھنے والا جو ہے اس کے جسم کے ریشے ریشے میں اللہ حضر الجلال کی محبت پیدا ہوگی اور اللہ حضل جلال کی ان آیات کو جب پڑھیں گے الرَّحْمَةِ وَالْبِرِّ رحمت و کہ اللہ ذوالجلال جلال کی رحمت کتنی ہے اللہ ذوالجلال جلال کے احسانات کتنے ہیں اللہ ذوالجلال جلال کا لطف کتنا ہے انسانیت کے ساتھ تو انسان کے دل میں اللہ کی رحمت کی امید مضبوط ہوگی اپنی تمام تر امیدوں کو انسان وابستہ کرے گا تو اللہ کے ساتھ کرے گا ہر قسم کا تما جو ہے اس کا رخ وہ اللہ کی طرف کرے گا اور جب امید اللہ کے ساتھ مضبوط ہو جائے گی تو پھر عمل کے لیے وہ تیار ہوگا یہ امید ہی تو انسان کو لے کے چلتی ہے اور دنیا میں جو بھی کوئی کام کرنے والا ہے اس کی تین ہی وجوہات ہیں یا کام انسان کسی خوف سے کرتا ہے یا کسی امید سے کرتا ہے یا شوق سے کرتا ہے جب اللہ حضر جلال کی آیات کو پڑھ کر انسان کے دل میں امید پیدا ہوگی تو سب سے بہترین عمل کرنے والا ہو جب ایسی آیات پڑھے گا جس میں اللہ کے عدل اور انتقام اور غضب اور سخت کا تذکرہ ہے تو اس کے اندر خوف پیدا ہوگا تب بھی وہ عمل کے لیے تیار ہوگا اس کے اندر سے ہر قسم کی شہوتیں ٹوٹ پھوٹ جائیں گی اللہ و لعب کے ذوق ختم ہو جائیں گے حرام کی ہرس اور حرام خوری کے جذبات مدم ہو جائیں گے کبر کی رعونت ختم ہو جائے گی وہ عمل کے لیے تیار ہوگا اس کے اندر خوف اور خشیت کے ایلیمنٹس مضبوط ہو جائیں گے انسان جب قرآن مجید کو کھولے گا اور اللہ حضر جلال کے عوامر کو پڑے گا کہ اللہ حکم دیتے ہیں اللہ اس چیز سے منع کرتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے وسیعت ہے اللہ نے ہی کتابیں نازل کی اللہ حضر جلال نے رسولوں کو بھیجا تو نتیجہ کیا نکلے گا انسان فوراً ان عوامر کو ماننے کے لیے اور ان نواحی سے بچنے کے لیے تیار ہو جائے گا یہ قرآن سنت ہی ہے جس کو پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ حضل جلال ہر ایک کی پکار کو سنتے بھی ہیں ہر ایک کو دیکھتے بھی ہیں اور ہر ایک کے بارے میں اللہ حضل جلال کا علم بھی ہے پھر انسان اس پھر انسان ان آیتوں کو اور ان حدیثوں کو پڑھ کے اس کے اندر ایک دائیہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ حضل جلال چونکہ دیکھ رہا ہے تو حیا کی قوت پیدا ہوتی ہے اللہ حضر جلال سن رہا ہے تو پھر انسان کا باطن ظاہر سے بھی اچھا بننا شروع ہو جاتا ہے اللہ حضر جلال کے علم میں ہے اس کی حرکات و سکنات اور اس کے اقوال و نظریات اور انسان کے دل کے نہال خانے سے اٹھنے والے خواطر بالکل صراط مستقیم کی طرف آنا شروع ہو جاتے ہیں یہ اس وقت ممکن ہوتا ہے جب انسان اللہ حضر جلال کی ان نشانیوں کو قرآن میں پڑھتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو نشانیاں اللہ نے قونی بنائی ہیں کہ جو چیزیں نظر آتی ہیں آسمانوں کی شکل میں اور زمین پہ ہزاروں ایسی نشانیاں جو انسان کے ایمان کو بڑھانے کا باعث بنتی ہیں قرآن و سنت کے دلائل کو پڑھنے سے انسان کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ جس کو اللہ کافی ہو گیا اسے اور کس چیز کی ضرورت ہے جب وہ آیات میں پڑے گا کہ ہر بندے کی ضرورت کو پورا تو وہ کرتا ہے کھینچ کے رزق کو لاتا ہے مصیبتوں کو دور وہ کرتا ہے وہ اپنے اولیاء کی مدد کرتا ہے حمایت کرتا ہے اور انہیں معیت خاصہ سے نوازتا ہے تو انسان کے اندر توکل کے جذبات مضبوط ہو جاتے ہیں اور اپنے امور کو اللہ کے سپرد کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے پھر اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے اور انسان کی طرف جو بھی چیز آ رہی ہوتی ہے انسان اس کے ساتھ مطمئن ہوتا ہے کہ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے جب وہ ان آیات کو پڑھتا ہے جس میں اللہ عزل جلال کی عزت اور کبریائی کا تذکرہ ہے تو پھر اس کا دل مطمئن ہوتا ہے انسان کا کیونکہ وہ سمجھ چکا ہوتا ہے کہ میں تو ذلیل سی چیز ہوں عزت و دینے والا تو وہ ہے اور کبریائی اسی کے شان کے لائق ہے پھر انسان کا دل پھر انسان کی زبان پھر انسان کے آوا یہ سب کے سب اللہ حضر الجلال کے سامنے ہی جھکنا پسند کرتے ہیں اور اللہ حضر الجلال کی محبت میں ہی رہنا پسند کرتے ہیں اس لیے انسان اللہ کی معرفت حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے آیاتِ مصموعہ اور آیاتِ مشہودہ آنکھوں سے دیکھی گئی نشانیاں اور جو اللہ جلال کے قرآن کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی شکل میں جو نشانیاں ہیں ان کو پڑھنا چاہیے ان کو سمجھنا چاہیے اور پھر ان پہ غور کرنا چاہیے یہاں یہ بات جاننا بھی ضروری ہے کہ اللہ کی معرفت کی قسمیں کون سی ہیں معرفت اللہ اللہ کی معرفت کی بنیادی طور پر دو قسمیں ہیں ایک ہے معرفت اقرار ایک ہے معرفت حب و تعظیم اقراری معرفت جو ہے اس میں سارے لوگ شامل ہیں نیک لوگوں کو بھی پتا ہے کہ اللہ جلال کی ذات ہے فاجر لوگوں کو بھی پتا ہے کہ اللہ کی ذات ہے لیکن دوسری قسم جو ہے معرفت و حب و تعظیم کہ صرف اللہ کی پہچان نہ ہو پوری کائنات سے بڑھ کے دل میں اس کی محبت ہو اور اس کی عظمت ہو اس کا اجلال ہو یہ ایمان کی حقیقت ہے یہ صرف مومنوں کو اللہ نصیب کرتے ہیں یہ فاجروں کو نصیب نہیں ہوتی اس لیے جس دل میں اللّہ جلال کی جتنی محبت زیادہ ہوگی وہ حقیقت میں اتنا اللہ کی معرفت زیادہ رکھتا ہو جس کے نتیجے میں اس دل میں اللہ تمانینت بھی سکون بھی رضا بھی اور ایمان کی لذت اور حلاوت اور مٹھاس بھی اتنی زیادہ بھر دیتے ہیں اور جتنا کو اللہ کی معرفت میں ناقص ہوتا ہے اتنا اس کے دل میں محبت بھی تھوڑی ہوتی ہے پھر اس دل میں سکون بھی اتنا کم ہوتا ہے پھر اس دل کے اندر چاشنی اور لذت بھی اتنی کم ہوتی ہے لیکن جس کو اللہ کمال درجے کی محبت عطا کر دے کمال درجے کی عظمت اس کے دل میں پیدا کر دے اور وہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک اللہ کی کمال درجے کی معرفت نہ ملے تو پھر انسان کے اندر ایسا سکون ایسی تو معنت آتی ہے اس کے سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک پر سکون اور پرکیف زندگی ہوتی ہے علم رحمت حسن اخلاق عدل حکمت بصیرت فراست توقل اور اللہ سے امید اور ہر وقت خوشی کے ساتھ زندگی گزارنا خائی کو غالب کرنا یہ جذبات غالب آ جاتے ہیں انسان پر اور انسان کے دل میں مراقبت کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور احسانی کیفیت ایکسیلنس کے درجے پہ جا کے عبادت کرنا یہ ساری چیزیں اس انسان کو نصیب ہوتی ہیں جس کے دل میں انتہا درجے کی محبت اللہ کی ہو اور عظمت ہو اور انتہا درجے کی محبت و عظمت اس وقت تک نہیں ملتی جب تک انسان اللہ کی معرفت میں انتہا درجے کی طرف جانے کی کوشش نہیں کرتا علماء امت نے اللہ کی معرفت میں پھر مراتب کا بھی تذکرہ کیا ہے ہر شخص کی معرفت کا ایک درجہ اور ایک مرتبہ نہیں ہے ایک درجہ معرفت کا یہ ہے جو معرفت اللہ مومنوں کو عطا کرتے ہیں جن کا ایمان ہے وہ اس معرفت میں کمال کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں اس کمال کو حاصل کرنے کے لیے جو ان کی کوششیں اللہ کو پسند آتی ہیں تو اللہ ان کے اندر خشیت پیدا کر دیتے ہیں اللہ ان کے اندر اپنی محبت رکھ دیتے ہیں اطاعت کے جذبات ان کے اندر رکھ دیتے ہیں اور اللہ حض الجلال کی طرف ہی لوٹنا انہیں پسند آتا ہے یہ ایمان والوں کا وہ درجہ ہے معرفت کا دوسرا درجہ ایمان والے بھی ہیں اور گہرا علم بھی رکھتے ہیں تو معرفت اللہ سبحانہ ہو اللہ کی معرفت حاصل کرنے والے کون علماء علماء چونکہ آیات مسموع کو پڑھنے والے پڑھانے والے سمجھنے والے سننے اور سنانے والے ہوتے ہیں دقائق کو جانتے ہوتے ہیں تو جو اللہ حضر الجلال پر ایمان کی کیفیت ان کے نصیبے میں ہوتی ہے وہ کسی اور کے نصیبے میں نہیں ہوتی وہ ان آیات سے استدلال کی صلاحیت اللہ نے ان کو دی ہوتی ہے اللہ کے قدرت اور ارادے جو آیات میں بیان ہوئے ہیں اللہ حضل جلال کے ان ارادوں سے معرفت ان کو ملتی ہے اور اس حقیقت سے آگہی ہی انہیں نصیب ہوتی ہے اور اللہ کی جملہ صفات کے بارے میں چونکہ ان کا ایمان ہوتا ہے کہ اللہ کی قدرت ہے اللہ کا ارادہ نافذ ہوگا سارا علم اللہ کے پاس ہے حکمت و تدبیر بھی اللہ کے پاس ہے نتیجتاً جو اللہ حضل جلال ان لوگوں کے دل میں لذت پیدا کرتے ہیں جو راحت اور سکون اور سرور ان لوگوں کے دل میں ہوتا ہے کیونکہ یہ عام مومنوں سے بڑھ کے اللہ کی معرفت حاصل کر چکے ہوتے ہیں جتنی معرفت عام لوگوں کی نسبت ان کی زیادہ ہوتی ہے اتنی ان کی زندگیوں میں لذتیں حلاوتیں اور مٹھاسیں اللہ زیادہ بھر دیتے ہیں. یہاں یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کچھ لوگوں کو اللہ حضر جلال نے فطرتی طور پر بھی شعور دیا ہوتا ہے ہیں اہل ایمان لیکن اللہ حضر جلال کے متعلق ان کے دل میں بچپن سے ہی اللہ نے محبت بھر دی شوق بھر دیا اللہ کا خوف بھر دیا اور اس خوف کے نتیجے میں وہ عبادت کی طرف لپکتے نظر آتے ہیں. عام مومنوں کے بعد علماء کا درجہ پھر اللہ کی معرفت کا ایک تیسرا درجہ ہے جو انبیاء اور مرسلین کی معرفت ہے یہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے سب سے اکمل اور اتم درجہ ہے انبیاء سے بڑھ کے اللہ کی معرفت کسی کو نہیں ہوتی یہی وجہ ہے کہ وہ اللہ کی معرفت میں سب سے فائق ہوتے ہیں اس لیے اللہ حضر الجلال کی رحمت بھی سب سے زیادہ ان ہستیوں کے لیے ہوتی ہے اس قدر اللہ حضر الجلال کے ساتھ ان کا تعلق توکل اللہ کے فیصلوں پر یقین اور اللہ حضر الجلال کے ساتھ محبت متناہی اللہ حد جلال کی عظمت کو اس طرح وہ پہچانتے ہیں جلالت کو اس طرح پہچانتے ہیں کہ اس کا تصور عام انسان نہیں کر سکتا یہی وجہ ہے کہ اللہ حد جلال پھر جو سعادتیں اور جو سرور اور تمانینت کے سلسلے انبیاء اور رسول کے لیے جاری کرتے ہیں وہ دنیا میں کسی کے لیے جاری نہیں کرتے اور اسی لیے تو اللہ معجزات انبیاء کو دیتے ہیں جو ان کی نبوت کی صداقت پر دلیل بن جاتے ہیں اور لوگ وہ موجزات جب دیکھتے ہیں تو ماننے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ یہ اللہ کے انبیاء ہیں اللہ کے رسول امام محمد بن عبد اللہ اللہ نے اسی لیے فرمایا تھا جو آپ نے شروع میں سنا فَإِن قِيلَ لَكَ میں رَبَّكَ اگر تم سے کوئی سوال کر لے کہ تم نے اللہ کو کیسے پہچانا ہے فقل بھی آیاتی ہی و مخلوقاتی ہی تو کہنا اللہ کی نشانیوں سے اللہ کی آیتوں سے اور اللہ کی مخلوقات سے میں نے اللہ کو پہچانا ہے اور اللہ جلال کی آیتوں میں سے نشانیوں میں سے دن رات بھی ہے سورج چاند بھی ہے کس طرح دن رات کا ایک سلسلہ ہے آج تک خلل نہیں آیا اور نہ قیامت تک آئے گا کس طرح سورج اور چاند اپنے اپنے مدار میں چل رہے ہیں کبھی ٹکراؤ نہیں ہو اللہ کی مخلوقات میں سے ساتوں آسمان بھی ہیں ساتوں زمینیں بھی ہیں اور جو کچھ زمینوں میں اللہ کی موجودات اور مخلوقات ہیں اور آسمانوں میں جو اللہ کی مخلوق ہے یہ سب کی سب اللہ حضر الجلال کی وحدانیت کی دلیل ہیں اس سے اللہ حضر الجلال کی معرفت ملتی ہے کوئی تو ذات ہے جو پوری کائنات کی تدبیر کر رہی ہے جو پوری کائنات کو رزق دے رہی ہے جو پوری کائنات کی پکاریں سن رہی ہے کوئی تو ہے جو پوری کائنات کو خوشیاں عطا کر رہی ہے اور اپنے عادل اور فیصلے کے ساتھ لوگوں کے اندر خوشیاں تقسیم کر رہی ہے اور اللہ حضر جلال کے فیصلے جس طرح دنیا میں نافذ ہو رہے ہیں قیامت کو بھی اللہ کے ہی فیصلے نافذ ہونے والے بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ اللہ حضر الجلال کی معرفت کے لیے انسان کو تین دلائل کی طرف جانا چاہیے فطری دلائل کی طرف نقلی دلائل کی طرف اور عقلی دلائل کی طرف فطری دلائل سے مراد کیا ہے إنسان الله ذو مخلوق كمخلوق إنسان أبنى متعلق سوچے فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وصحيح الجامع كرواية 4559 كل مولود يولد على الفطرة ہر بچے کو اللہ نے اسلام پہ پیدا کیا ہے فطرت پہ پیدا کیا ہے حتى يعرب عنه لسانه جب وہ بولنا شروع کرتا ہے فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه والدین اسے یہودی بناتے ہیں عیسائی بناتے ہیں مجوسی بناتے ہیں تو اللہ نے فطرتی طور پر اپنا تعارف ہر روح کو کروایا ہے. سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے جب اللہ نے کائنات کو پیدا کرنا تھا تو پوری کائنات کی روحوں کو میدان عرفات میں بکھیر دیا سب سے وعدہ لیا الس تو رب کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں کالو بلا سب نے بیک زبان یہ کہا کہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ ہمارے رب ہیں تو اللہ کی معرفت فطری دلائل سے بھی انسان سمجھ سکتا ہے اللہ کی معرفت نقلی دلائل سے بھی انسان سمجھ سکتا ہے نقلی دلائل سے مراد یہ ہے کہ انسان قرآن و سنت کے دلائل کو پڑھے قرآن و سنت کا مطالعہ کرے جس سے اسے پتہ چلے گا کہ اللہ کی ذات کیا ہے معرفت ملے گی اور نقلی دلائل کے ساتھ ساتھ عقلی دلیل کو بھی استعمال کر سکتا ہے کیسی عقلی دلیل جیسا کہ امام محمد بن عبدالوحب رحیم اللہ رحمت رحمۃ یعنی نے ایک سوال کیا اور اس کا جواب دیا جو صرف عقلی دلیل نہیں قرآن و سنت پر مبنی عقلی دلیل ہے کہ جو سمجھانے کے لیے جو انسان کی عقل کے قریب کرنے کے انہوں نے ایک سوال و جواب کا سلسلہ شروع کیا اور کہا کہ کوئی کہے کوئی کہے کہ تم کیسے جانتی ہو اپنے رب کو تو اسے کہنا کہ اللہ کی نشانیوں کے ساتھ اللہ کی مخلوقات کے ساتھ اب اللہ کی مخلوقات اور اللہ کی آیات یہ صرف ایک بات انہوں نے عقلی نہیں کر دی بلکہ اس پر دلائل موجود ہیں جو خود بھی انہوں نے نقل کیے ہیں کہ یہ دن اور رات یہ سورج اور چاند یہ اللہ کی تدبیر میں ہیں یہ اللہ کتابیں ہیں یہ اللہ کی مخلوق ہے اس لیے اللہ حضر الجلال کی آیتوں کو بھی ہم پڑھیں گے اور اللہ جلال کی مخلوقات اور اسی طرح موجودات کو بھی دیکھتے ہوئے اللہ کا تعارف حاصل کریں اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہا فرماتے ہیں والرب هو المعبود اور رب کا معنی ہے معبود جس کی عبادت کی جائے والدلیل قوله تعالی اور دليل الله دلیل اللہ حضر يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون ألوه أبني أسرب كي بعدت كرو جسن تمي اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے پیدا کیا تاکہ تم صاحب تقوی بنو جس نے تم لوگوں کے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو چھت بنا دیا اور آسمان سے پانی کو اتارا پھر اسی کے ذریعے تم لوگوں کے لیے رزق کے طور پہ پھل ظاہر کیے لہٰذا تم لوگ اللہ کے لیے ہم سر نہ کسی کو بناؤ اور تم جانتے بھی ہو امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ عیسائیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں الخالق الخال الاشیاء هو المستحق للعبادة إن تمام چيزوں کا جو خالق حقيقة میں عبادة کا مستحق بھی وہی ہے إمام ابن تيمية رحمة الله عليه جنون الرب كمان ما يبيان تھا السيد المطاع اسی کی اطاعت کی جائے گی وہی عطا کرنے والا ہے وہی دینے والا ہے بلکہ اسی کا ہی المالک اسی کا ہی تصرف ہوگا کیونکہ مالک وہ ہے اور پرورش کرنے والا بھی وہی ہے اللہ سبانا تعالی قرآن مجید میں یہ جو فرما رہے ربکم ربکم اپنے مالک کی عبادت کرو السید المطاع وہی سب سے بڑا بادشاہ ہے اسی کی اطاعت کی جاتی ہے تم بھی اسی کی اطاعت بجانا ہو المتفضل بإحسانه وكرمه ومنه وفضله وعناياته و و و و اسی کے احسانات ہیں اسی کے فضل ہیں اسی کی رحمت ہے اس کا بدلہ کیا ہے ہر عبادت کو اس کے لیے خاص کر دو مستحق ہی وہ ہے عبادت کی پھر امام محمد بن عبد الوهاب فرماتے ہیں وانواع العباده التي امر الله بها عبادت صرف نماز ہی نہیں وعبادات عبادات الله عز جلال نے بجالانے کا حکم مثل الاسلام والايمان والاحسان ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبه والرهبه والخشوع والخشيه والانابه والاستعانه والاستعاذة والاستغاثه والذبح والنذر وغير ذلك جن عبادات کا اللہ جل جلال حكم حکم دیا ہے وہ اسلام تسليم تسلیم کیجئے کہ اللہ جل خالق ومالك مالک و رازق ہے وہی عبادت کے لائق زبان سے اقرار دوسری عبادت ایمان ہے کہ صرف زبان کا اقرار ہی کافی نہیں ہے کہ اشہد واللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہنا کافی نہیں ہوگا بلکہ دل سے تصدیق کرتے ہوئے اپنے پورے جسم کے اعضاء کو اس کی عبادت پہ لگانا عمل کرنا اور تیسری عبادت احسان ہے انسان کے درجے پہ جا کے اللہ کی عبادت کر رہا ہے اور حکم کی بجا آوری پیش کر رہا ہے عبادت ایک یہ بھی ہے کہ دعا اسی سے کی جائے خوف اسی کا رکھا جائے امید اسی کے ساتھ باندھی جائے توقل اسی پر کیا جائے رغبت اسی کی طرف ہو اور پھر ڈر اور خوف بھی اسی سے ہو خشو جو ہے انسان کے دل میں پیدا ہو اس اس کی رحمت سے خشیت عبادت ہے طرح لوٹنا انامبت عبادت ہے مدد طلب کرنا لاکی پناہ طلب کرنا اور اللہ ذو الجلال سے مدد مانگنا اور قربانی کرنا اور نظر و نیاز اللہ جلال کے لیے خالص کرنا یہ سب عبادت ہے ساتي إمام محمد بن عبد الوهاب فرماته وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله تعالى اس کے علاوة جتنی عبادات ہیں ان تمام قسم كي عبادات اللاة ذو الجلال كي خالص کرنا ينسان كي زمداري واسكي کی دليل كيه والدلیل قوله تعالی اس کے دلیل اللہ ذو الجلال کا فرمان ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُو مَعَ اللَّهِ أَحَدًا مسجد اللہ ذو الجلال کے لئے جتنے بھی سجدے ہیں یہ اللہ ذو الجلال کا حق ہے لہذا اللہ ذو الجلال کے ہوتے ہوئے کسی سے دعا مت کرو کسی سے

اللہ کے لیے خوشی اور خزو اختیار کرنا اللہ کی عبادت کے لیے الگ تھلک ہونا اس کی اطاعت کے لیے تیار ہونا شریعت کے احکامات کو بجا لانا اپنے اندر عاجزی دکھانا اور اسی طرح اپنی محتاجی کو اللہ کے سامنے پیش کرنا خدمت کے لیے تیار ہونا یہی وجہ ہے کہ عامر بن بندائین جب انہیں اصحاب صفہ کو دیکھا تو کہنے لگے میں ہاں دہ یا محمد یہ غلام اے اللہ کے رسول اے محمد یہ غلام آپ کے گرد و پیش کیسے جمع ہے یہ وہ پہلو تھا کہ وہ ہر وقت اللہ اللّہ جلال کو یاد کرنے والے اور اللہ کے رسول سے علم حاصل کرنے والے تھے ان کی کیفیت کو دیکھ کے عامر بن طرح نے یہ کہا التذلل للخالق اللہ حضر الجلال کے سامنے اپنی کمائیگی کا اظہار کرنا کہ میرے مالک تیرے سوا جب اللہ حضر الجلال کے سامنے یہ کیفیت انسان پیش کرتا ہے تو یہی ایک عبادت رسم جامع منجامع ما یحبه اللہ ویرضا من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة إمام ابن تيمية فرماية كرتتي هرب قول هرب فعل و هرب إرادة ونية سے إنسان الله كرازي كرلي وسي عبادتك عبادتك في بنیادی طور في دو عبادة بالتسخير و عبادة بالاختيار کچھ چیزوں کو اللہ نے عبادت کے لیے مسخر کیا ہوا ہے حیوانات ہیں نباتات ہیں ملائکہ ہیں جیسا کہ اللہ عز و جلال قرآن مجید میں فرماتے ہیں تسبح لہ السماوات السبع والارض ومن فیہن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. ساتو أَسْمَانُ أو ساتو زمينه اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اور کوئی بھی کائنات کی چیز نہیں ہے جو اللہ کی تعریف نہ کرتی ہو فرق صرف اتنا ہے وَلَكِنْ لَا کے لاتفقہ آپ ان کی تسبیح کا انداز اور کیفیت سمجھ نہیں سکتے تو اللہ نے ہر چیز کو مسخر کیا عبادت کریے حیوانات، نباتات اور ملائک

تتقون <applause> اے لوگو اللہ کی عبادت کرو جو صرف تمہارا رب بھی نہیں تم سے پہلے جتنی بھی مخلوق ہے اس کا بھی رب ہے اور کیوں عبادت کرو تاکہ تمہیں تقوی نصیب ہو جائے <applause> یہ عبادت جس کی اقسام کے متعلق امام محمد بن عبد الوهاب نے اشارہ کیا ہے اور اسے کیٹیگریز کیا ہے کہ بہت ساری عبادات کا تعلق دل سے ہے اعمال قلبی عبادات قلبی قلبی عبادات خوف ہے الرجاء امید ہے توکل توکل کرنا ہے الرغبه والرهبه ترغيب و ہے والخشية خشية والخشیہ يساري عبادات کا تعلق دل سے ہے اور بعض عبادات اعمال ظاهرة ہیں ظاہری عبادات عبادات استعانه مدد طلب کرنا بنا پناہ طلب کرنا استغاثہ کرنا ادب قربانی کرنا النظر نظر و نیاز پیش کرنا رکو کرنا سجدہ کرنا روزہ رکھنا حج کرنا جہاد کرنا یہ ساری کی ساری عبادات ظاہریہ ہیں اور بدنیہ ہیں جس سے انسان اللہ جلال کا تقرب حاصل کرتا ہے امام محمد بن عبد رحمہ اللہ نے کچھ چودہ قسم کی عبادات کا تذکرہ علی سبیل المثال کیا ہے عبادت تو اور بھی ہیں لیکن ان چودہ عبادات کا تذکرہ کر کے ان نے اشارہ کیا ہے کہ یہ ساری کی ساری عبادات کا مستحق اگر سمجھا جائے تو اللہ حضر الجلال کو ہی سمجھا جائے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب العبودیہ میں تو بہت ساری انواع کا تذکرہ کیا ہے اور پھر ہر عبادت کے قسم میں مزید اقسام کا تذکرہ کر کے اس بات کو اس قدر خوبصورتی سے واضح کیا ہے کہ یہ سارے کے سارے عبادت کے جو زاویے ہیں یہ اللہ جلال کے لیے خالص کرنا یہی مومنوں کی شان ہے اور یہی اس کی ذمہ داری کو پورا کرنے کا ایک صحیح راستہ ہے ساتھ ہی امام محمد بن الحاب یہ فیصلہ سات نقل کرتے الله اللہ حضر جلال کے فرمان کی روشنی میں کہ یہ ہوگا فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك جو شخص ان عبادات نے سے کوئی بھی عبادت غیر تو مشرك اور والدليل قوله تعالى اور اس کی بھی دلیل اللہ حضور جلال کا فرمان ہے يَدْعُ مَعَ اللَّهِ معلّہ عل لَا بُرْحَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ د لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ جو اللہ اللّہ جلال کے ہوتے ہوئے کسی ایسے دوسرے معبود سے دعا کرے گا جس کے لیے اس کے پاس کوئی دلیل نہیں تو اس کا حساب اس کے رب کے ہاں ہوگا بے شک كافر فلا نهي. باين. إمام ابن تيمية رحمة الله عليه فرمته فإن المسلمين متفقون على ما علموه بالاضطرار من دين الإسلام أن العبد لا يجوز له أن يعبد ولا يدعو ولا يستغيث وَلَا اِلَّا الله مسلمانوں کے اس بات پر اتفاق ہے جو دین اسلام سے انہوں نے بات سمجھی ہے کہ کسی بندے کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت کرے اللہ کے سوا کسی کو پکارے اللہ کے سوا کسی سے مدد طلب کرے یا اللہ کے سوا کسی اور پر توقل کرے جو اللہ پر توقل کرنے کا حق ہے عَبَدَ مَلَكًا مُقَرَّبًا اَوْ نَبِيًّا مُرْسَلًا اَوْ دَعَاهُ اَوْ اِسْتَغَاسَ صبو فَهُوَ مشرق اور اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ کوئی کسی مقرب فرشتے کی عبادت کرتا ہے یا اللہ کے بھیجے ہوئے محبوب پیغمبر کی عبادت کرتا ہے یا مدد کے لیے پکارتا ہے فرشتوں کو یا انبیاء کو اور استغاثہ بھی یا استغاثہ کرتا ہے فہوا مشرک تو وہ مشرک ہو جائے گا یہ شرک اور کفر میں مشرک اور کافر میں فرق سمجھنا چاہیے کفر عام ہے فکل مشرک کافر ہر مشرک کافر ہوگا ولا عكس لكن هل كافر مشرك والله فمن طاف على قبر او دعا من دون الله فهو مشرك ويسمى كافر جو کسی قبر کا تواف کرتا ہے یا اللہ کے علاوہ کسی کو اس طرح پکارتا ہے وہ مشرک ومن استهزأ بشيء من الدين فهو كافر ولا يسمى مشركا لیکن جو دین کے ساتھ مذاق کرتا ہے وہ کافر ہوگا مشک نہیں ہوگا لنحلو شک میں اللّہ احدن فی ظاری اس نے اللہ کے سوا کسی اور کو اللہ کے ساتھ شریک نہیں کیا بل استحضا کفر اس کا مذاق کرنا کفر ہے وَأَمَّا فِي فلآخر فَمَآلُ الْكَافِرِ وَالْمُشِّكِ سَوَا لیکن یہ بات واضح رہنے چاہیے آخرت میں کافر المشق اس کا نتیجہ ایک ہی ہے فكلاهما في النار دون جهنم میں جائیں گے والعياذ بالله الله محفوظ فرمائے اس لیے کافر کے بارے اللہ نے ان الله لعن الْكَافِرِينَ إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا بشكر الله عز وجل نے کافروں پر لعنت کی ہے اور ان کے جہنم تیار کی اور کے بارے میں وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه وماواه عليه علیہ والسلام نے فرمایا ہے بین اسرائیل کے لوگو اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب ہے جو تمہارا رب ہے جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ اللہ الجلال نے اس پر جنت حرام قرار دے دی وَمَأْوَاهُ النَّارِ اور اس کا ٹھکانہ جہنم میں وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا اللہ حضل جلال ہر قسم کے شرک اور کفر سے محفوظ فرمائے توحید کی نعمت سے مالا مال فرمائے اور اللہ حضل جلال جملہ عبادات کو سمجھنے اور انہیں بجا لانے اور انہیں اللہ کے لیے ہی خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ جملہ عبادت کے متعلق انشاءاللہ ہم اگلی مجلس میں گفتگو کریں گے وسوقتك إجازة تيجي وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين